برای خوشنودی چهار تا معصومین علیهم السلام نعره صلوات برائے تعجیل ظہور امام زمان علیہ السلام نعرہ صلوات صلی اللہ علیہ وسلم سامعین محترم عزاداران امام مظلوم موالیہ منجد علی کرار میں یہاں سننے کا ثواب حاصل کرنے کے لیے حاضر ہوا تھا عاقل بھائی کے گھر کی پرسداری تھی میں یہاں لاہور میں موجود تھا زیشان بھائی علی رضا بھائی حسن بھائی کل ہی یہ طے کر لیا تھا کہ آج مجلس میں سننے کے لیے جائیں گے پھر جہاں اتنے اچھے ذاکرین علماء خطباء شعراء منقبت گزار نعا خان آئیں وہاں سننے کا ثواب کون چھوڑے گا یہی سوچ کر آیا میر صاحب یہاں موجود تھے آنا تھا نے پرسداری کے لیے فرحان نے آنا تھا میر تکلم تو میں یہاں سننے کا ثواب حاصل کرنے آیا تھا حکم کی تعمیل میں یہاں حاضری کے لیے برسرے منبر آ گیا ہوں صرف چار مصروں کی زحمت ہے اس وقت تک آپ کئی ذاکرین سن چکے اور ابھی آنے والے ذاکرین کو سنیں گے شام سے اب تک جس چیز نے آپ کو یہاں روکے رکھا وہ عشق حسین اب تک جو یہاں آپ موجود ہیں وہ کریم کربلا حسین کا عشق ہے جس نے اب تک آپ کو یہاں روکے رکھا اور باقی ذاکرین کو بھی آپ اسی طرح سماعت فرمائیں گے مجھے بھی یہاں جو چیز لے کر آئی وہ عشق حسین تھی توجہ کیجئے گا جب بھی عشق کی بات آتی ہے عقل کا تذکرہ ضرور ہوتا ہے عقل کے تقاضے الگ ہوتے ہیں عشق کا مقصود کچھ اور ہوتا ہے جب بھی عشق محمد و آل محمد کی بات آتی ہے ایک ہستی کا ذکر ضرور آتا ہے اس ہستی کو زمانہ اویس قرنی کے نام سے جانتا ہے چار مصرے سے صرف چار مصرے پڑھنے ہیں آپ لوگوں سے دعوت اور دعا کا طالب اویس قرنی کا ذکر کیسے آتا ہے اب لطف اس کا بولے گا چار مصروں کا جو علم کے عباس کی طرف ہاتھ اٹھا کر سلام کرتا ہے یا کم از کم زندگی میں ایک دفعہ اس نے ہاتھ سینے پہ مارا ہے تو وہ میرے ساتھ ہاتھ ضرور اٹھائے گا ان چار مصروں پہ میرے صاحب یہ دعوے سے آپ کر رہا ہوں پاک جگہ کی بارگاہ سے آتا ہے اب ایسے قرنی کا ذکر کیسے آتا ہے کہ عشق رسول میں ٹانگ توڑ دی عشق رسول کتنا تھا اتنا عشق رسول تھا کہ صرف سنا کہ دانت شہید ہوئے ہیں اپنے دانت توڑنا شروع کر دیے چار مصرے پیش خدمت ہیں سارے عباس کے نوکر بیٹھے ہوں میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ عباس کے کتنے عاشق محفل میں موجود ہیں اب ایسے قرنی نے عشق رسول میں دانت توڑ لیے تھے پہلا مصرہ تحفہ دل دیجئے عباس کا عاشق بھی ہوں اور ہوں بھی سلامت جا کے عاشقان عباس کتنے موجود ہیں توجہ کیجئے گا عباس کا عاشق بھی ہوں اور ہوں بھی سلامت بھائی مت سمجھو کہ پیمانِ وفا توڑ دیا ہے عباس کا عاشق بھی ہوں اور ہوں بھی سلامت بھائی مت سمجھو کہ پیمانِ وفا توڑ دیا ہے عباس کی باہوں کی قسم کرتا جدا ہے یہ ہاتھ تو ماتم کے لیے
कसम करता जुदा मैं, ये हाथ तो मातम के लिए छोड़ दिया। चार मिसरे इसी पंजे के हवाले से नजर करने जा रहा हूं, तवज्जो हाथ का तालिब हूं। गाजी को सखी अब्बास कहते हैं। चार मिसरे पेश खिदमत है इसी बाबुल हवाइश की बारगाह में। जो मोमिनी जो दुआएं दिल में रख के बैठे हैं इसी बाबुल हवाइश की बारगाह में दुआ गो हूं कि वो सारी यहां से उठने से पहले मुझको जा। चार मिसरे पेश खिदमत है अब्बास की नजर करने जा रहा हूं। अब्बास ने फौजों पे हमला नहीं किया तो क्यों नहीं किया? चार मिसरे तवज्जो हाथ का तालिब। अब्बास ने फौजों पे हमला नहीं किया क्यों नहीं किया? चार मिसरे शरा हूं एक मरतबा दरूद से नवाज दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अता करके नबी के ख्वाब को ताबीर खेलेगा। काफी रदीफी आपसे दाद चावल लगा। अता करके नबी के ख्वाब को ताबीर खेलेगा, बगैर तेग भी मैदान में शमशीर खेलेगा। अब्बास ने हमला नहीं किया, चार मिसाल लीजिएगा, तवज्जो कीजिएगा, बगैर तेग भी मैदान में शमशीर खेलेगा। भाई क्या हमला लगा दी ने फकत ये सोच के रख पे के इन मट्टी के पुतलों से मेरा बेशीर खेले।